حسین، یا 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 حسین، بلایا گیا بر دربار میں، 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 بلایا گیا ہائے زارا، ہائے زارا کو یوں ستایا گیا بر دربار میں، بلایا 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 گیا باپ کے نام پر حکومت تھی، باپ کے اور بیٹی، اور بیٹی کا گھر جلایا گیا بر دربار میں، بلایا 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 گیا اٹھایا گیا بر دربار میں، بلایا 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 گیا کیا مدینے کے لوگ اندے تھے، کیا مدینے کے لوگ اندے تھے سارا بلایا گیا
دربار میں بلایا گیا بھرے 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 دربار میں بلایا گیا مرتضیٰ چیخ چیخ کر روئے مرتضیٰ چیخ چیخ کر روئے ہاتھ پہلو سے جب ہٹا بھرے دربار میں بلایا گیا مرتضیٰ چیخ چیخ کر روئے ہاتھ پہلو سے جب ہٹایا گیا بھرے دربار میں بلایا گیا بھرے دربار میں بلایا گیا پڑھا جس در پہ مصطفیٰ نے درود بھرے دربار میں بلایا گیا کیسے سکلین بس لیا ٹوٹی صرف زینب کو یہ بتایا گیا بھرے دربار میں بلایا گیا
दरबार में बुलाया गया, पर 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 दरबार में बुलाया गया। बताया गया